छठी सदी में मजहबी एतबार से पूरी दुनिया के लोग बहुत ज्यादा कमजोर थे। जहालत आम थी। दीन के सही मफहूम से वो लोग नावाकिफ थे। हर तरफ शिर्क और बुत परस्ती फैली हुई थी। अरब के हर घर में अलग अलग बुत रखा हुआ था जिसकी पूजा की जाती। काबे जैसे मुक़द्दस जगह में 360 बुत जमा कर रखे थे। इसके अलावा मुख्तलिफ जगहों पर सूरज, चांद, सितारे और आग की पूजा की जाती थी, और जो लोग अपने आप को आसमानी मज़ाहिब वाले समझते थे उनकी हालत भी बहुत खराब थी। अल्लाह की किताबों के अहकाम व कवानीन को बदल डाला था। इसकी असली शक्ल व सूरत बाकी नहीं रही थी। बल्कि अगर ये मुमकिन होता कि इन मज़ाहिब के असल बानी अंबिया किराम दोबारा वापस आकर उनकी हालत देखते तो वो उनको नहीं पहचान सकते थे। इन मज़ाहिब के मानने वालों ने धीरे धीरे अल्लाह के बताए हुए तरीक़े को छोड़ दिया था। हत्ता के पूरी तरह अक़ीदत तौहीद पर भी कायम नहीं थे, और उनकी बहुत सारी आदतें और रस्म मुशरिकाना और जाहिली रवायात के मुताबिक थी। इन सारी चीज़ों की इस्लाह और सही रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माबूस फरमाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने अंबिया किराम गुज़रे हैं, हर एक ने अपनी कौम को आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खबर दी है, और अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ निशानियां बताकर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का अहद लिया है। चुनांचे हजार तब्दीलियों के बावजूद आज तक तौरात व इंजील में वो अलामात और निशानियां मौजूद हैं जो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी में मौजूद थी। खुद तौरात व इंजील वाले भी इस हकीकत से खूब वाकिफ हैं। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जिन लोगों को हमने किताब तौरात व इंजील दी है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन किताबों में बयान करदा निशानियों की बना पर अपने बेटे की तरह खूब पहचानते हैं, मगर इसके बावजूद उनमें से एक जमात जानबूझकर हक बात को छुपाती है। इसी तरह कुरान पाक में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बनी इसराइल, मैं तुम्हारे पास अल्लाह का भेजा हुआ आया हूं। मुझसे पहले जो तौरात है मैं उसकी तस्दीक करता हूं, और अपने बाद आने वाले एक अजीम विशान नबी की खुशखबरी देता हूं जिनका नाम अहमद है। एक मर्तबा खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपने बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत हूं। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक पैदाइश मक्का मुकर्रमा में माह रबीउल अव्वल के मुताबिक माह अप्रैल पीर के दिन ऐसे माहौल में हुई कि पूरी दुनिया पर कुफ्र व शिर्क की तारीकी छाई हुई थी और इंसानियत गुमराही में भटक रही थी। गोया रूहानी तौर पर हर तरफ अंधेरा फैला हुआ था, और जो अल्लाह हर रोज चांद, सूरज और सितारों के जरिए सारे आलम को रोशन करता था, आज उसने इंसानों के तारीक दिलों को अपनी इबादत व बंदगी की रोशनी अता करने के लिए अपने प्यारे बंदे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत का आफताब बनाकर सैयदा आमना के घर पैदा फरमाया। पैदाइश के बाद दादा अब्दुल मुत्तलिब ने मोहम्मद नाम रखा। ये नाम अरब में बिल्कुल अनोखा था। लोगों ने अब्दुल मुत्तलिब से अपने पोते का नया नाम रखने की वजह मालूम की तो उन्होंने कहा कि मेरे पोते की पूरी दुनिया में तारीफ की जाएगी, इसलिए मैंने ये नाम रखा है। फिर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी में अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब ने अकीका किया और तमाम कुरैश को दावत दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक पैदाइश से 50 दिन पहले असहाब फेल का वाक़या पेश आया। शाह यमन अब्राहा हाथियों के एक बड़े लश्कर को लेकर बैतुल्लाह शरीफ को ढाने के लिए मक्का आया, मगर अल्लाह ताला ने इस पूरे लश्कर को तबाह करके बैतुल्लाह की खुद हिफाजत फरमाई।
مورخین کا بیان ہے کہ جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے، ٹھیک اسی وقت کسرا کے شاہی محل میں سخت زلزلہ آ گیا اور اس کے 14 کنگرے گر گئے۔ اسی طرح فارس کے آتش کدے کی آگ، جو برابر 1000 سال سے جل رہی تھی، ایک دم سے بجھ گئی۔ گویا اللہ تعالی کی طرف سے ایک طرح کا یہ اعلان تھا کہ اب اس دنیا میں وہ ہستی پیدا ہو چکی ہے جن کی عظمت و بلندی کا چرچا پوری دنیا میں ہوگا، جو کفر و شرک اور گمراہی کو ختم کر کے ایمان و توحید کا بیج بوئے گا اور تمام بری عادتوں کو ختم کر کے لوگوں کو اچھے اخلاق سکھائے گا، اور کسی ایک قوم، قبیلہ و خاندان اور ملک کا نہیں بلکہ قیامت تک کے لیے پوری دنیا کا ہادی و پیغمبر ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب الانسل اور عرب کے باعزت قبیلہ قریش کے خاندان بنی ہاشم میں پیدا ہوئے۔ خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اسماعیل کی نسل میں سے کنانا کو ممتاز بنایا اور کنانا میں سے قریش کو عزت عطا فرمائی، اور قریش میں بنی ہاشم کو امتیاز بخشا، اور بنی ہاشم میں سے مجھے منتخب فرمایا۔ اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ بی بی آمنہ خاندان بنو زہرہ کی معزز خاتون تھیں۔ عرب کے شرفا کا دستور تھا کہ بچوں کو پرورش کے لیے دیہات کی عورتوں کے حوالے کرتے تھے تاکہ وہاں کی صاف و شفاف ہوا کی وجہ سے بچے صحت مند اور تندرست رہیں۔ اسی دستور کے مواقف اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دادا عبد المطلب نے ہوازن کے قبیلے بنی سعد کی ایک شریف خاتون حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کیا۔ انہوں نے 4-5 سال تک اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش فرمائی۔ سال میں 2 مرتبہ اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ لا کر والدہ آمنہ اور دادا عبد المطلب کو دکھا جاتی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ہی والد ماجد عبداللہ کا مدینہ میں انتقال ہو گیا تھا، اور اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یتیمی کی حالت میں پیدا ہوئے۔ جب عمر مبارک 6 سال کی ہوئی تو والدہ سیدہ آمنہ آپ کو لے کر اپنے رشتہ داروں سے ملنے مدینہ منورہ چلی گئیں۔ واپسی میں مقام ابواق میں بیمار ہوئیں اور وہیں انتقال فرما گئیں۔ اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی محبوب ماں کی شفقت و محبت سے بھی محروم ہو گئے۔ اس کے بعد دادا عبد المطلب کی شفقت میں پلے بڑھے۔ وہ آپ کو دل و جان سے زیادہ چاہتے تھے، کسی وقت بھی اب سے غافل نہیں رہتے، اور کعبے کے سائے میں اپنے ساتھ بٹھاتے تھے، جبکہ خاندان سے کسی اور کو ان کے ساتھ بیٹھنے کی ہمت نہیں ہوتی تھی۔ مگر 2 سال بعد صرف 8 سال کی عمر میں آپ کے دادا عبد المطلب بھی دنیا سے چل بسے۔ اس طرح یتیم محمد بن عبداللہ کے سر سے مشفق دادا کا سایہ بھی اٹھ گیا۔ گویا اللہ تعالیٰ نے دنیا کی تربیت و پرورش کے سارے اسباب کو ختم کر کے خود اپنی خصوصی رحمت کے تحت آپ کی تربیت و نگرانی کا انتظام فرمایا۔ دادا عبد المطلب کے انتقال کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چاچا ابو طالب کے ساتھ رہنے لگے۔ وہ اپنی اولاد سے زیادہ اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے تھے۔ جب وہ تجارت کی غرض سے شام جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا سے لپٹ گئے۔ ابو طالب پر اس کا بڑا اثر پڑا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی سفر میں ساتھ لے لیا۔ اس قافلے نے شام پہنچ کر مقامی بصرہ میں قیام کیا۔ یہاں بائیرہ نامی راہب رہتا تھا جو عیسائیت کا بڑا عالم تھا۔ اس نے دیکھا کہ بادل اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سایہ کیے ہوئے ہیں اور درخت کے ٹہنی اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جھکی ہوئی ہے۔ پھر اس نے اپنی عادت کے برخلاف اس قافلے کی دعوت کی۔ جب لوگ دعوت میں گئے تو اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کم عمر ہونے کی وجہ سے ایک درخت کے پاس بٹھا دیا، مگر بائیرہ نے اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی بلوایا اور اپنی گود میں بٹھا کر مہر نبوت دیکھنے لگا۔ انہوں نے تورات و انجیل میں آخری نبی سے متعلق ساری نشانیوں کو اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر موجود پایا۔ پھر ابو طالب سے کہا کہ تمہارا بھتیجا آخری نبی بننے والا ہے۔
ان کو ملک شام نہ لے جانا، ورنہ یہودی قتل کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہیں واپس لے جاؤ اور یہود سے ان کی حفاظت کرو۔ چنانچہ ابو طالب اس مختصر گفتگو کے بعد اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر بحفاظت مکہ مکرمہ واپس آ گئے۔